ਕਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਸੇਠ ਸੀ ਉਹ ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਰਸੀ ਲਗਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਆ ਲੋਕ ਅਫਤਾਰੀ ਪਾ ਕਰਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਸ ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਅਫਤਾਰੀ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਸੇਠ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਰਸੀ ਢਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਉਹ ਬਹੁਤ ਗਰੀਬ ਘਰ ਹੈ ਬੜਾ ਮਾੜਾ ਘਰ ਹੈ ਬਲਕਿ ਬੰਦਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰਤ ਮੌਜੂਦ ਬੇਵਾ ਔਰਤ ਚਾਰ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਘਰ ਦੇ ਰਾਸ਼ਨ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਬੰਦਾ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਵੇ ਖਾਮਦ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਵੇ ਸਿਰ ਦਾ ਤਾਜ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਵੇ ਫਿਰ ਘਰਾਂ ਦੇ ਮਾਹੌਲ ਬਦਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਓ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ ਘਰ ਦਾ ਸਰਬਰਾ ਤੇ ਮਰ ਗਿਆ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਬੇਵਾ ਔਰਤ ਚਾਰ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਖਾਣ ਅਫਤਾਰੀ ਦਾ ਟਾਈਮ ਕਬੂਲੀਆ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਉਂਦਾ ਇਹ ਅਫਤਾਰੀ ਦਾ ਟਾਈਮ ਦੁਆਵਾਂ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਬੇਵਾ ਔਰਤ ਚਾਰ ਬੱਚੀਆਂ ਦੀ ਮਾਂ ਦੁਆਵਾਂ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਇਤਨੀ ਮਗਨ ਹੋ ਕੇ ਦੁਆਵਾਂ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਦੇਗਾ ਗਰੀਬ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਗਰੀਬ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜੰਨਤ ਨਸੀਬ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਐ ਉਸ਼ਰ ਜ਼ਕਾਤ ਕਾਢਣ ਹੱਕ ਹੈ ਗਰੀਬ ਦਾ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣਾ ਜੋ ਤੇਰੇ ਨਸੀਬ ਦਾ ਜਹੰਨਮ ਦੀ ਅੱਗ ਕੋਲੋਂ ਬਚ ਜਾਵੇਗਾ ਜਹੰਨਮ ਦੀ ਅੱਗ ਕੋਲੋਂ ਬਚ ਜਾਵੇਗਾ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਕੰਮ ਆਵੇਗਾ ਰੱਬ ਕੋਲ ਜੰਨਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪਾਵੇਗਾ ਓਏ ਅੱਛੇ ਅਖਲਾਕ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰ ਆਏ ਸਬਕ ਵੀ ਲੈ ਜਾ ਅਖਲਾਕ ਅੱਛਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਜੰਨਤ ਮਿਲਣੀ ਹੈ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਜੰਨਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜਾ ਅਮਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ ਫਰਮਾਇਆ ਅਕਸਰ ਲੋਕ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਛੇ ਅਖਲਾਕ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜੰਨਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣਗੇ ਔਰ ਤਕਵੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜੰਨਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣਗੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਤੇ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਵੀ ਸੁਣ ਲੈ ਓਏ ਅੱਛੇ ਅਖਲਾਕ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰ ਨਬੀ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਵਾਂਗੂ ਹੋਵੇ ਕਿਰਦਾਰ ਨਬੀ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਵਤਲ ਹਿੰਮਲ ਜ਼ਾਦ ਕਿਤੇ ਬੇਰੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਕੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬੇਰੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਔਰ ਵਤਲ ਹਿੰਮਲ ਜ਼ਾਦ ਕੇਲੇ ਤੈ ਬਦੇ ਹੋਣਗੇ ਵਜ਼ਿਲ ਮਮਦੋ ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਾ ਇਨ ਮਸਮੂਦ ਫਰਮਾਇਆ ਚਸ਼ਮਿਆਂ ਦੇ ਪਾਣੀ ਚਲਦੇ ਪਏ ਹੋਣਗੇ ਕੈਸੀ ਜੰਨਤ ਸੋਹਣੀ ਜੰਨਤ ਕੈਸੇ ਪਿਆਰੇ ਜੰਨਤ ਆਏ ਜੇ ਰੋਜ਼ੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਨਾਮ ਮਿਲਣੇ ਓ ਰੋਜ਼ੇਦਾਰੋ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਡਰ ਮੰਨਿਆ ਫਜਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮਗਰਬ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਖਾਧਾ ਤੁਸੀਂ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਤਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਆਰਡਰ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਉਸ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਆਰਡਰ ਦਾ ਅੱਲਾਹ ਬਦਲਾ ਆਏ ਦੇਣਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਚਸ਼ਮਿਆਂ ਦੇ ਪਾਣੀ ਆਉਣਗੇ ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਵੀ ਸੁਣ ਲਓ ਵਫਾ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕਮਾਓ ਨੇਕੀਆਂ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕਮਾਓ ਨੇਕੀਆਂ ਇਹ ਮਾਹੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆਇਆ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕਮਾਓ ਨੇਕੀਆਂ ਇਹ ਮਾਹੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆਇਆ ਹੈ ਖੁੱਲ ਗਏ ਬੂਹੇ ਖੁੱਲ ਗਏ ਜੰਨਤ ਦੇ ਬਣ ਕੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆਇਆ ਹੈ ਇਹ ਬਣ ਕੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆਇਆ ਹੈ ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਪੈਗਾਮ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਪੈਗਾਮ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਹੈ ਆਇਆ ਨਾਲ ਨਸੀਬਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਹੋ ਗਏ ਮੋਮ ਦਿਲ ਹੋ ਗਏ ਮੋਮ ਮੋਮਨਾ ਦੇ ਵਾਂ ਜਾਗੇ ਲੇਖ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਇਹ ਪੈ ਗਿਆ ਸ਼ੋਰ ਇਹ ਪੈ ਗਿਆ ਸ਼ੋਰ ਹਰ ਪਾਸੇ
پہ گیا شور ہر پاس کہ علی شان آیا ہے مسلمانوں کا مونکیاں اے ماہ رمضان آیا ہے کیتا میں بن شیطانانو کیتا میں بن دوزخنو اے حکم خدا فرمایا ہے سبحان اللہ کیتا میں بن دوزخنو اے حکم خدا فرمایا ہے لٹ لو لوکو جنتنو آئے سلاج دا پڑا موضوع ہے لٹ لو لوکو جنتنو میں سنو خوب سجایا ہے میں اسنو خوب سجایا ہے میں لائیاں شیطاناں نو ہتھ کڑیاں میں لائیاں شیطاناں نو ہتھ کڑیاں اے شاہی فرمان آیا ہے مسلمانوں کا مونکیاں اے ماہ رمضان آیا ہے کھل گئے بوئے جنت دے کھل گئے بوئے رحمت دے کھل گئے بوئے برکت دے کھل گئے بوئے آسمان دے اے بن کے مہمان آیا ہے اللہ پاک دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس سونے رب نے سانو سب نو انسان بھی بنایا اور مسلمان بھی بنایا اے بھی اس ذات دا بہت بڑا احسان ہے مغفرت من ربکم وجنا جلدی کرو گے اللہ فرما رہے جلدی کرو تے پوری دنیا نو فرما رہے پوری دنیا دے اندر وہابی بھی آ گئے سنی بھی آ گئے سہروردی بھی آ گئے چشتی قادری سابری نقشبندی بھی آ گئے پوری کائنات آ گئی ہے اللہ اکبر فرمایا ایک دم رب کولو بخشش جلدی لے لو کیونکہ آخر گناہ تے بندے ہو جاندے آندے آ جاندے ہو جاندے کھاندے پیندے ہو جاندے خوشی خمی میں ہو جاندے لین دین تے ہو جاندے چھوٹے موٹے گناہ تے ہو ہی جاندے اللہ فرماتے ہیں اگر گناہ ہو جاوے تے جلدی جلدی میرے کولو معافی لے لو معافی مانگ لو میں تھانوں معاف کر دیا گا فرمایا دوسرے نمبر تے الہ مغفرت من ربکم وجنات
اللہ فرماتے ہیں میں جنت تواڈے واسطے تیار فرمائی ہے تے میں تو جلدی جلدی جنت وچ لے لو مطلب ہے مینوں راضی کر لو جدوں میں راضی ہو جاواں گا اللہ راضی کیویں ہوئے گا اللہ دا کہنا منو گے اللہ دا آکھا منو گے رب راضی ہو جائے گا مثال دے طور تے رب نے آکھیا روزہ رکھو اسی روزہ رکھاں گے رب راضی ہو جائے گا اللہ دا نماز پڑھو نماز پڑھاں گے رب راضی ہو جائے گا اللہ دا سال با زکات وی دینی اے انہاں مدرسیاں دا خیال کرنا ہوئے گا اگر اللہ تانوں 20 من دانے دے وے تواڈی فصل تواڈا جڑا دانا اے او 20 من ہو چکا ہے اون دے وچ ایک من اللہ دے راہ تے دے دیو انہاں مدرسیاں نوں دے دیو یتیماں مسکیناں نوں دے دیو اور اسی طرح غریباں نوں دے دیو اگر تواڈی فصل 100 من ہو گئی اے اون دے وچوں پھر 5 من نکل جان گے 200 من ہو گئی اے اون دے وچوں 10 من زکات نکل جائے گی اللہ اکبر ہن زکات وی اللہ دا ڈر ہے اگر اللہ دا ڈر اے بھی مان جاؤ گے رب راضی ہو جائے گا جنت نصیب ہو جائے گی اللہ اکبر او میرے بھائیو اس واسطے اللہ فرما رہے میرا آنکھا مان لو میری اطاعت کر لو میرے سونے نبی دی فرما برداری کر لو تے میرے کول جلدی جلدی جنت لے لو اللہ اکبر او میرے بھائیو جیڑی شے رب دینا چاہندا ہے پتا چلیا کیونکہ او بڑی ذات ہے تے جتنی بڑی ذات ہوے اون دے کولوں جیڑی شے ملے گی او بھی بڑی وڈی ہوئے گی سبحان اللہ اے جنت اللہ نے دینی ہے کسے وزیر اعلی نے دینی ہے کسے وزیر اعظم نے دینی ہے کسے آج دے عمران خان نے دینی ہے کسے شہباز شریف نے نہیں دینی ہے اللہ اکبر اے جنت اللہ دی ذات نے دینی ہے تے پھر جتنی بڑی ذات ہوے او ذات جدوں تحفہ دیندی ہے او بہت بڑا تحفہ ہوئے گا اللہ اکبر اے جنت جڑی سانو اللہ نے عطا کرنی ہے کیا جنت ہے جن دے بارے رب دا قران کئی مقام تے گواہیاں دے گیا اللہ اکبر آج میں تھانو جنت دا تعارف کروانا ہے اور اہل جنت دا تعارف کرواندا چلا جاواں گا سبحان اللہ او میرے بھائیو جنت دے اندر کیڑے لوگ جان گے انہاں دیاں نشانیاں کی ہون گیاں فرمایا انہاں دی نشانی اے ہے کہ انہاں نوں سجدے ہتھ وچ نامہ اعمال مل جائے گا سجدے ہتھ وچ نامہ اعمال مل جائے گا کیا بات ہے سجدے ہتھ والیاں دی اللہ دے قران نے دسیا نا کہ سجدے ہتھ والیاں دا کیا شان ہے کیا مقام ہے کیا عظمت ہے آ رب دا قران سن لے اج میں کثرت نال قران سنانا چاہنا اور تیرے دل دی بنجر زمین لو قران دے پانی دے نال سراب کرنا چاہنا اللہ اکبر اللہ دا قران بولیا فرمایا وا اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین اللہ فرما رہے کیا بات ہے سجے ہاتھ والیاں دے مطلب اے جنو سجے ہاتھ چ نامہ اعمال مل جائے گا کیا شان ہوندا ہو جائے گا کیا عظمت مل جائے گی سمجھو جنو سجے ہاتھ چ نامہ اعمال قیامت والے دن مل گیا او ڈیرا غازی خان دے واسیو او میرے یارو تے میرے دوستو او میرے بزرگو جنو سجے ہاتھ چ نامہ اعمال مل گیا میں صدقے قربان جاواں ایویں سمجھو کہ اونوں تاں جنت دا سرٹیفیکیٹ مل گیا اونوں تاں جنت دا ٹکٹ مل گیا ہے اللہ دا قران اس واسطے گواہیاں دے رہا ہے کیا شان ہے سجے ہاتھ والیاں دا تے دعا کرو میں مسافر پردیسی ہاں اللہ نے میری دعا دی رد کرنی نہیں ہے کیونکہ سونے نبی دا سچا فرمان ہے اللہ مسافراں دے پردیسیاں دی اللہ رد نہیں کردا میں مسافراں چیچا وطنے تو چل کے تواڈے مرکز توحید ڈیرا غازی خان دے اندر پہنچیا حضرت مولانا قاری عبدالرحیم کلیم صاحب دے آرڈر تے اللہ اکبر تے میں مسافر ہاں میں دعا کر جاواں اللہ سنیا قیامت والے دن سانو نامہ اعمال پکڑا وی تے سجے ہاتھ وچ پکڑا دے وی اوئے آمین کہہ دیو یا اللہ سانو سارے نو سجے ہاتھ وچ نامہ اعمال پکڑا دے ساڑیاں ٹوٹیاں پھوٹیاں تھوڑیاں بہتیاں اللہ عبادتاں قبول فرما نہیں انسان ہے کمزور ہے یا اللہ تو اپنے رحمت نال اگر گناہ ہو جان در گزری فرما لوی یا اللہ ساڑی عبادتاں قبول فرما کے سچے ہاتھ وچ نامہ اعمال دے چھڈی سبحان اللہ فرمایا
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين فرمایا کہ آبات سجدات والے اگلا جملہ بھی سن لو فرمایا پھر سجدے ہاتھ جدو نمایا مال مل جائے گا پھر کیا مقام ملے گا کیا نعمتاں ملن گیاں کیا مہارا ملن گیاں اللہ اکبر فرمایا فی صدر مخضوب فرمایا پھر اللہ قسم قسم دے باغ دے گا قسم قسم دیاں نعمتاں دے گا انہاں نعمتاں وچ اک بیری وی ہے فرمایا ایسیاں جنت دے اندر بیریاں ہون گیاں او دنیا تے وی بیر کھاندے ہو جنت وی بیر ہوئے گا پر ایو جا بیر نہیں ہوئے گا ایتھے تے کنڈے والیاں بیریاں نظر آندیاں ہیں اوتے بیر لگے فرمایا کنڈے وی نہیں ہون گے تے جنت دا جڑا بیر ہوئے گا امام کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جڑا جنت دا بیر ہوئے گا او ہوئے گا حجر شہر دے مٹکے جڑا ہوئے گا اس دور دے اندر سونے نبی دے دور دے اندر پیارے نبی دے دور دے اندر جڑا حجر شہر دا مٹکا سی پانچ من دا ہا اللہ اکبر پانچ من دا تے اک بیر ہوئے گا تسی کہنا ہے چنڈا مولوی سدیا ڈیرا غازی خان دے اندر پانچ من دا بیر اسی چاواں گے کھاوانگے سے تو سے اٹھایا بھی نہیں جانا ایڈا بڑا بیر ہوئے گا نانا میرے بھائیا اللہ اکبر اتنا بڑا بیر ہوئے گا تے پھر تیرا قد بھی بڑا بڑا ہوئے گا فرمایا جڑا ایک جنتی نوجوان ہے ان دا قد ہوئے گا آدم علیہ السلام جیڈا ہر جنتی دا قد نبی آدم علیہ السلام جیڈا ہوئے گا باب آدم علیہ السلام جیڈا ہوئے گا اللہ اکبر تے ساڈے باپ اے باب آدم علیہ السلام دا قد کیڈا گا 90 فٹ دا قد 90 فٹ دا قد شاید اپنے اس مرکز دا مینار 90 فٹ یا 100 فٹ تے ہوئے گا اللہ اکبر ہر جنتی دا قد 90 فٹ دا ہوئے گا تے جن دا قد 90 فٹ ہے کی خیال اوندا منہ چھوٹا جا ہوئے گا نہیں نہیں اوندا منہ وی چنگا بڑا ہوئے گا او دے واسطے پنج من دا بیر کیا حیثیت رکھدا ہے اللہ اکبر فرمایا فی صدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين اے سارا کچھ سجدے ہاتھ جنہاں نوں سجدے ہاتھ وچ نامہ اعمال مل جائے گا اے ساریاں نعمتاں ترجمہ میں سن لو اللہ اکبر میں قرآن میں سناواں گا ترجمہ میں سناواں گا اج تو 2 سال پہلے میں جمعہ پڑھایا چار پانچ ایتاں دی تشریح کیتی ہے جمعہ مک گیا ایک نوجوان بولیا کہ قاری صاحب تسی قرآن تھوڑا سنایا ہے میں کیا زندگی رہی تے ایندا سال انشاءاللہ قرآن کثرت نہ پڑھ دیاں گے اللہ اکبر ویسے قرآن دی وسعت تے ہے شان تے عظمت تے ہے ایک ایت دی تشریح کیتی جاوے تے جمعہ تا پھر وی ہو جاندا ہے لیکن میں قرآن کثرت نہ پڑھاں گا تاکہ اللہ پاک قرآن دے نور نال ساڈے دلاں نوں منور فرما دے آؤ ذرا توجہ فرما دے چلے جانا ترجمہ میں سن لو فرمایا
في صدر مخزود وطلح ملزود كتے بیریاں ہون گیا کنڈیاں تو علاوہ بیریاں ہون گیا اور وطلح ملزود کلے تیبت ہون گے وزل ممدود لمبے لمبے سائے ہون گے اللہ اکبر اگے فرمایا وما ان مسموم فرمایا چشمیاں دے پانی چلدے پے ہون گے کیسی جنت سونی جنت کیسی پیاری جنت آئے دے روزے داراں نوں انعام ملنے او روزے دارو خوش ہو جاؤ تسی اللہ دا ڈر منیا فجر تو لے کے مغرب تک تسی کھانا نہیں کھاتا تسی پانی نہیں پیتا اللہ دے آرڈر نوں منیا اللہ دے حکم نوں منیا اس اللہ دے آرڈر دا اللہ بدلہ آئے دینا ہے سبحان اللہ فرمایا چشمیاں دے پانی آن گے اگلا جملہ بھی سن لو وفا کے حق کسی میں اپنی بات نے سنا بنایا کاری عبد الرحیم کلیم صاحب دیاں باتاں نے سنا بنایا اپنے بڑے بھائی کاری یاسین بلوچ دیاں گلاں نے سنا بنایا حضرت مولانا کاری سیف اللہ ملتانی صاحب دی گل نے سنا بنایا میں سنا بنایا یا رب دا قرآن سنا بنایا یا سونے محمد دا مٹھا فرمان سنا بنایا تے جنت بیان سنا میں آیا جڑا روزے دے تھانو بدلا تے سمرا ملے گا اللہ اکبر فرمایا لا مقتوۃ ولا ممنوع میوے ہون گے بہت زیادہ پھل ہون گے بہت زیادہ لا مقتوۃ ولا ممنوع نہ وہ ختم ہون گے تے نہ تینوں منع کیتا جائے گا نہ وہ میوے جنت دے پھل ختم ہون گے دنیا دے اندر تے جناب پھل ہون تھانوں ملے گا نہیں ان دا سیزن مک گیا ہے فلاں پھل ملے گا نہیں ان دا سیزن مک گیا ہے جنت دے اندر سدا بہار ہر نعمت موجود ہوئے گی اتے یہ نہیں ہوئے گا اج دی فلاں نعمت دا سیزن نہیں ہے اتے ملنی نہیں ہے سبحان اللہ جنت دے اندر بات نہیں ہے ذرا توجہ فرماتے چلے جانا وفروش مرفوع فرمایا بلند بلند تکیے لگے ہون گے انہاں دیاں مسندا بلند بڑیاں ہون گیا بڑی ٹھاٹ نال بڑے باٹ نال جویں دنیا دے اندر کوئی سیٹھ باندن بڑی عزت نال جویں کوئی حکمران تے بادشاہ باندن وڈے وڈے تختاں تے اللہ ہر جنتی واسطے وڈے تخت بنا دے گا بڑی عزت نال اور رب دی گل من تسے ویکھی رب تینوں اس طرح میں عطا فرماندا اللہ تیرا اکرام کیویں کرے گا اللہ تیرے نہ محبت کیویں کرے گا اللہ تیرے نہ پیار کیویں کرے گا اللہ اکبر نال ہی فرمایا ان انشأناہن انشاء اللہ تینوں بیویاں دے گا نئے سرے تو پیدا کر دے گا مطلب انہاں نوں کواریاں بنا کے تیرے سامنے لے آئے گا اللہ سبحان اللہ جنتے عورتاں اگلے گل وی سن لو فجعلنا ہن ابکارا ہم عمر ہون گیا او میں صدقے قربان جاواں کیڑی کیڑی گل سناویے ایک ہور قرآن دا مقام سن لو اج میں کثرت نو کیا نہ کثرت نال رب دا قرآن سنا دے جانا ہے سبحان اللہ تے دسنا ہے جنت ملنی ہے روزے داراں نو جنت ملنی ہے رات دا قیام کرن والے نو جنت ملنی ہے قرآن دیاں تلاوت کرن والے نو جنت ملنی ہے سیریاں افطاریاں لوکاں دیاں کروان والے نو اللہ اکبر او اے موقع روز روز نہیں جے ہتھ اس موقع تو فیضے اٹھا لو اے چاند چندہ مہمان آج تری بھی روزہ جا رہا ہے پیچھے
6-7 روزے باقی رہ گئے قسمت نال دوبارہ اے مہمان نصیب ہوئے گا ہن وی فائدے اٹھا لو اللہ کول معافیاں مانگ لو اس مہینے دی برکتاں تو فائدے اٹھا لو اللہ اکبر آو میرے بھائیو ذرا توجہ فرماندے چلے جانا میرا دل کردا ہے میں تینوں قران دا غور مقام سنا دیواں اللہ دا قران بولیا فرمایا وجس هم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا كيا قرآن جنت نکھڑے کر چھڑے سبحان اللہ اینو جنت کیا جاندا ہے فرمایا وجزاہم بما صبروا اللہ تانوں صبر دا بدلہ دے گا کیونکہ روزہ بھی تے صبر ہی ہے نا بندہ فجر تو لے کے شام تک کچھ نہیں کھاندا فجر تو لے کے مغرب تک پانی دا قطرہ بھی جامن نہیں دیندا صبر دا مظاہرہ کردا ہے سبحان اللہ فرمایا صبر دا بدلہ جنت ہے وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا الله جزا دے گا صبر کرن والیاں نو فرمایا سونے سونے بہترین ریشم لباس بھی جنت دے اندر اللہ عطا فرمائے گا جنتیاں نو سونے لباس نال فرمایا متقین فیہا على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا فرمایا تکیے لگا کے بیٹھے ہون گے آمنے سامنے بیٹھے ہون گے جنتی نوجوان اللہ اکبر فرمایا جنت دے اندر موسم کیسا ہوئے گا موسم کتنا پیارا ہوئے گا فرمایا کیسا پیارا موسم ہوئے گا متقین فیہا علی الارائک لا یرون فیہا شمسا ولا زمہریرا نہ زیادہ گرمی ہوئے گی نہ زیادہ سردی ہوئے گی موسم بہار تے ہمیشہ ہی موسم بہار ہی رہے ہمیشہ موسم بہار ہی رہے گا اللہ اکبر تے اگلا جملہ بھی سنا دے قابل ہے ودانیتن علیہم ظلالہا وذللت قطوفہا تذلیلا فرمایا پریشانی نہیں ہوئے گی میوے جڑے پھل تیرے قریب قریب جھکے ہون گے جس تے دل کرے گا ایویں بہ کے پٹ کے کھاتی جا تینوں کسے قسم دی رکاوٹ نہیں ہوئی اللہ اکبر او میرے بھائیو کیڑا کیڑا تھوں مقام سنا دیے او قران دا ہور مقام سن لو اللہ دا قران بولیا فرمایا وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ جنیاں میں اڑے تا پڑا گا اوناں وچ جنت دا تعارف ہوئے گا کیونکہ اج دا موضوع میرا جنت دے نظارے اللہ اکبر فرمایا وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما
مزاحتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان کیا جنت یا نعمتا کیا بہارا فرمایا فیہما عینان نساختان چشمیاں دے پانی ابل دے پہ ہون گے جڑے اللہ دی ذات نے ساڈے واسطے تیار فرمایا فرمایا بہت زیادہ میوے ہون گے بہت زیادہ پھل ہون گے کھجوراں دے باغ ہون گے اناراں دے باغ ہون گے اللہ اکبر تے کتے اللہ دی ذات نے فرمایا فیہن خیرات حسان پاک بات حسن و جمال دی ملکہ اوتے عورتاں ہون گے جنہاں نوں ہورا کیا جاندا ہے اللہ اکبر فرمایا کیسی ہورا ہون گیا ہور مقصورات فی الخیام فرمایا ہورا کیا دیا اوتے انج لگے گا جویں ڈبیاں دے وچ موتی بند کیتے ہویاں اللہ اکبر ہور مقصورات فی الخیام اللہ نے خیمیاں دے اندر انہاں نوں لکا کے رکھیا ہویا ہے جنتی مہماناں کاڑ اللہ اکبر فرمایا اے وی صفت انہاں دی ہوئے گی لم یطمسہن انس قبلہم ولا جان جنتی عورت ایسی پاک بات ایسی صاف ہوئے گی فرمایا لم یطمسہن انس قبلہم ولا جان اج تک ان عورتوں نہ کسی جن ویکھیا ہے نہ کسی انسان ویکھیا او صرف انہاں نوں ملنی آن جڑے جنتی نوجوان ہون گے اللہ اکبر او میرے بھائیو کیا جنت ہے کیا سونی جنت ہے تے نال ہی فرمایا متقین علی رفرف خضر و عبقری حسان موٹا ریشم آئے گا باریک ریشم دے لباس بھی آ جان گے جیو جا پسند کرے گا اللہ فرما گا وہ جے ریشم پا لے وہ جا پہن لے اللہ اکبر کیڑی کیڑی گل سنا بھی ہے تے میرا دل کردا ہے پھر میں جاندے ہاں اس جنت دا تعارف ہی کروا جاواں او وچ جنتاں دے عجب نظارے ہون گے اوتے رحمتاں دے چل دے فوارے ہون گے اے اوتے رحمتاں دے جل دے فوارے ہون گے اے بدو بد نعمتاں تے لہراں بہرا ہونیاں پانی شراب شہد دیاں نہرونیاں اے موجاں لیندے اوتھے موجاں لیندے اوتھے او رب دے پیارے ہون گے وچ جنتاں دے عجب نظارے ہون گے او جنتی کھاندے ونت سیونے پھل ہون گے او جنتی کھاندے ونت سیونے پھل ہون گے سن چاندی دیاں اٹاں دے محل ہون گے کستوری نال لگے کستوری نال لگے وچ گارے ہون گے وچ جنتاں دے عجب نظارے ہون گے ترجمانی ہو جائے تاں دی ترجمانی اوے بھجی ہوئی مچھی دی مہمانی ہوے گی او ڈیرا دے خان دے باسیو مرکز تو ہی دے اندران والو میرے یارو او میرے بزرگو جنت دے اندر جڑی پہلی مہمان نواسی اللہ کا فرمائے گا اپنے جنتی مہمانا دی پہلی میزبانی فرمایا او مچھلی دے جگر دی ہوئے گی سبحان اللہ اللہ اکبر ذرا توجہ فرمانا کیوں نہ پھر میں ترجمانی کر جاواں اوے بھجی ہوئی مچھلی دی مہمانی ہوے گی ہمیشہ رہن والی
جوانی ہوے گی 33 سال دے جوان 33 سال دے جوان اوتے سارے ہون گے وچ جنتاں دے عذاب نہ سارے ہون گے او کڈا سونا سماں او کنا سونا سماں پر بہار ہوے گا او کڈا سونا سماں پر بہار ہوے گا جدو سنے اللہ دا دیدار ہوے گا جڑا اللہ دا دیدار دے شوق رکھدا اے کرے گا جے کہ سبحان اللہ دی آواز چاہیدی اے او کڈا سونا سماں پر بہار ہوے گا جدو سنے اللہ دا دیدار ہوے گا ویندے رب نو پے اوتھے ویندے رب نو پے اوتھے رب دے پیارے ہون گے وچ جنتاں دے عجب نظارے ہون گے او میرے بھائیو سونے عمل کرو پیارے عمل کرو اللہ نے بڑی عزت کرنی ہے تے عزت ہوئے گی عمل دے نال عمل نہیں ہوئے گا عزت نہیں ہوئے گی نیکی ہوئے گی تیرا مول پہ جائے گا عمل ہوئے گا تیرا شان بن جائے گا اللہ اکبر چھوٹی تو چھوٹی نیکی بھی چھڑنی نہیں ہے تے بڑی تو بڑی نیکی بھی چھڑنی نہیں ہے چھوٹے تو چھوٹا گناہ نہیں کرنا بڑے تو بڑا بھی گناہ نہیں کرنا اللہ اکبر ہن تے نیکیاں دا سیزن جا رہا ہے ہن تے نیکیاں دا سیزن جا رہا ہے کمال نیکیاں انہاں جنہاں دے اندر اللہ اکبر بڑے بڑے لوگ غریب پین اس واسطے پھر سن نبی نے فرمایا و شہر المواسا اس مہینے دے اندر ماہ رمضان دے اندر زیادہ تو زیادہ غمخاریاں کریا کرو ایک دوسرے دا خیال کریا کرو اللہ اکبر بڑے بڑے ماڑے لوگ وی دنیا دے اندر موجود ہیں انہاں دا خیال کرنا تیرا کم ہے جنت عطا کرنا تیرے تے میرے رب دا کم ہے خیال کرن والے کردے وی پین سیال کوٹ دے اندر تسی کہو گے واقعی لوگ اس دور دے اندر غریب بڑے بڑے غریب دنیا دے اندر سیال کوٹ دے اندر ایک واقعہ پیش آیا اللہ اکبر ایک سیٹھا بڑی سونی افطاری کراندا ہر سال بڑی پیاری افطاری کراندا کرانیاں چاہی دیاں کیونکہ فرمایا امام کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیڑا بندہ کسے روزے دار نو افطاری کرا دیندا ہے اللہ پاک اون نو بھی اتنا ہی اجر فرما دیندا جتنا روزہ رکھن والے نو اجر ملدا ہے اللہ اکبر اے سال دے یعنی رمضان دے اندر بڑی بڑی افطاری کراندا بڑا بڑا سیٹھا پچھلی دفعہ جدو نے افطاری کرائی ہے بڑے بڑے وڈے تاجراں نو بلایا بڑے بڑے سیٹھاں نو بلایا کیونکہ جڑا سیٹھ ہے اوندے یار وی سیٹھاں جڑا امیر ترین ہے اوندے بیلی دے ساتھ وی امیر ترین آن او گڈیاں تے آئے لینڈ کروزراں تے آئے کروڑ کروڑ گڈی تے آئے اللہ اکبر کھانے لگ گئے دسترخوان لگ گیا ادو اذان دا ٹائم ہو گیا لوکاں نے افطاری شروع کر لی او جڑا افطاری کران والا سیٹھ سی او دیوار دے نال کرسی لگا کے بیٹھایا لوگ افطاری پہ کر دے اس طرح جس دیوار دے نال جڑا افطاری کران والا سیٹ اس طرح دیوار دے نال کرسی ڈا کے بیٹھایا ہے جڑی دیوار دے اوپر او بہت غریب گھر ہے بڑا ماڑا گھر ہے بلکہ بندہ فوت ہو گیا عورت موجود بیوہ عورت چار چھوٹیاں چھوٹیاں بچیاں گھر دے راشن مک گیا کیونکہ بندہ فوت ہو جاوے خامد فوت ہو جاوے سر دا تاج فوت ہو جاوے پھر گھروں دے ماحول بدل جاندے اللہ اکبر او میرے بھائیو گھر دا سربراہ تے مر گیا فوت ہو گیا بیوہ عورت چار چھوٹیاں چھوٹیاں بچیاں ہن افطاری دا ٹائم قبولیت دا ٹائم ہوندا افطاری دا ٹائم دعاواں پہ کر دی اے بیوہ عورت چار بچیاں دی ماں دعاواں پہ کر دی اے اللہ اکبر اتنی مگن ہو کے دعاواں پہ کر دی اے کہ پتہ ہی نہیں لگا اذان بھی ہو رہی کہ نہیں آخر ایک بچی آئی 5-6 سال دی آندی اے ہائے ہائے اے اماں جان اے پیاری اماں جان افطاری کر لے اے اماں
ਮਾਜਾਲ ਅਫਤਾਰੇ ਕਰ ਲੈ ਗਿਲਾਸ ਪਾਣੀ ਦਾ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੇ ਖਜੂਰ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੇ ਸੇਬ ਜੋਗੇ ਵੀ ਪੈਸੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੇਲੇ ਲਿਆਉਣ ਜੋਗੇ ਵੀ ਪੈਸੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੱਗੋ ਜਾਨ ਸੌਤ ਹੋ ਗਏ ਸਾਰੇ ਰਾਸ਼ਨ ਮੁੱਕ ਗਏ ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਅਈਓ ਜਿਹੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰੋਗੇ ਅੱਲਾ ਫਿਰ ਜੰਨਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏਗਾ ਤੇ ਉਹ ਬੇਟੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾਲੇ ਉਹ ਬੱਚੀ ਵੀ ਰੋ ਪਈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ میں کیویں الفاظ بیان کراں خدا دی قسم چاہ کے آنا جدو منظر میرے سامنے آندا ہے میرے رونٹے کھڑے ہو جاندے ہیں او بچی آندی ہے اماں جان گلاس پانی دا سامنے آ گیا اذانا شروع ہو گئیاں ہن دعا بند کر دے دعا ختم کر دے مینوں پتہ ہے اے اماں جان تسی روزہ جدو رکھیا ہا پانی دے نال روزہ رکھا تے پانی دے نال افطار کر پانی دے نال روزہ رکھیا سی ایسے ماڑے لوگ بھی دنیا دے اندر موجود ہیں انہاں دا خیال کون کرے گا ایو جے ماڑیاں دا خیال کرو گے انشاءاللہ تعالی رب راضی ہو جائے گا جنت نصیب ہو جائے گی اللہ اکبر ایو جے غریباں دا خیال کرو اگر اللہ نو راضی کرنا چاہندے ہو اس وقت پھر کہن والا بڑی پیاری ترجمانی کر گیا اللہ اکبر اگر اے جملے تیرے ذہن چ رہ گئے تے اج تو بعد انشاءاللہ یتیم دا بھی خیال کرے گا مسکینہ دا بھی خیال کرے گا نتیجہ کی نکلے گا نتیجہ تے اصل جنت ہی ہے نا اللہ اکبر کسے کہنے والے نے کیا اوئے بندے اج بندے دے کم آوے گا بندے اج بندے دے او کم آوے گا رب کول جنتاں ضرور پاوے گا او ماڑے غریباں دے کم آؤ گے اچھی کہو انشاءاللہ آؤ گے پھر ویکھیا جی اللہ ساڈی عزت کی کردا سبحان اللہ اے بندیاں دے بندیاں دے کم آوے گا رب کول جنتاں ضرور پاوے گا اور رب کول جنتاں ضرور پاوے گا ابھکھیاں دے اُتے ابھکھیاں دے اُتے جو احسان کردا غریباں تے یتیماں دا جو پیٹ بھردا غریباں تے یتیماں دا جو پیٹ بھردا محشر نوں سونا نبی گل لاوے گا محشر نوں سونا نبی گل لاوے گا بندیاں دے بندیاں دے کم آوے گا رب کول جنتاں ضرور پاوے گا رب کول جنتاں ضرور پاوے گا اے عشر زکات کڈ حق ہے غریب دا اے عشر زکات کڈ حق ہے غریب دا او تینوں مل جانا جو تیرے ہے نصیب دا ملنا تے ہوئی ہے کدے زکات دا مال رکھی نا کیونکہ سونے نبی نے فرمایا زکات فرض ہے اگر ایک کلو بھی رکھ گیا تے تیرا مال حرام ہو جائے گا پلیت ہو جائے گا اللہ اکبر تو زکات پوری ادا کریں گا تیرا مال پاک ہو جائے گا نتیجہ ہی نکلے گا دنیا دے اندر اگر زکات دے گا غریب خوشحال ہو جائے گا غریب راضی ہو جائے گا تیرا رب راضی ہو جائے گا جد رب راضی ہو جائے گا جنت نصیب ہو جائے گی اللہ اکبر اے عشر زکات کڈ حق ہے غریب دا او تینوں مل جانا جو تیرے ہے نصیب دا جہنم دی آگ کولو بچ جاویں گا جہنم دی آگ کولو بچ جاویں گا بندیاں دے بندیاں دے کم آوے گا رب کول جنتاں ضرور پاویں گا اوے اچھے اخلاق نال زندگی گزار اے سبق بھی لے جا اخلاق اچھا ہویا تے جنت ملنی ہے سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے کولوں سوال کیتا گیا فرمایا جنت دے اندر کیڑا عمل لے کے جائے گا فرمایا اکثر لوگ فرمایا اچھے اخلاق دی وجہ تو جنت دے اندر جان گے اور تقوی دی وجہ تو جنت دے اندر جان گے اللہ اکبر تے اگلی گل بھی سن لے او اچھے اخلاق نال زندگی گزار نبی دے صحابہ وانگو ہووے کردار نبی دے صحابہ وانگو ہووے کردار دنیا بھی رووے گی او دنیا بھی رووے گی اور دنیا بھی روے گی جے چھڈ جاویں گا دنیا بھی روے گی جے مر جاویں گا
بندیا دے بندیا دے کام آوے گا رب کول جنت ضرور پاوے گا اللہ اکبر میرے سامنے بہت زیادہ حدیث آ رہی ہیں قران دی آیات آ رہی ہیں چلو جاندے آ جاندے آ ایک مقام سن جاؤ پھر اپ اپنی بات نو مکمل کر دیویے ویسے تے ساڈے ہاں ڈیٹ ہو گیا ٹائم یہ حدیث سنا دی چلو پھر آخر تے بھائیاں دا آرڈر کے ایک حدیث سنا دو سن لو ہائے ہائے دل خوش ہو جائے گا تیرا دل خوش ہو جائے گا اتنا پیارا سن نبی دا سچا فرمان کیا جنت جنت وچ آواز لگان والا آواز لگائے گا جنت وچ فرشتہ آواز لگائے گا کیا آواز ہوئے گی فرشتہ کہے گا صحت مند رہو کدے بیمار ہونا ہی نہیں ہے کیا جنت سبحان اللہ اگلا اعلان ہوئے گا وَإِنَّ لَكُمْ أَن تَحْيُوا فَلَا تَمُوتُوا خوش ہو جاؤ آج تو بعد ہمیشہ زندہ رہو گے کدے موت نہیں آنی ہے جنت وچ موت مک جائے گی موت میں موت آ جائے گی اللہ اکبر اگے فرمایا وَإِنَّ لَكُمْ تَشْبُو شباب وچوں فرمایا وَإِنَّ لَكُمْ تشبو فلا تحرمو ابدا او جلدی او خوش ہو جاؤ آج تو بعد ہمیشہ جوان رہو گے کدے بڑھاپا نہیں آئے جنت دے اندر بڑھاپا کوئی نہیں ہمیشہ جوانی ہوئے گی اگلا جملہ بھی سن لو فرمایا وَإِنَّ لَكُمْ تَنَامُوا فَلَا تَبَاسُوا أَبَدًا آج تو بعد ہمیشہ نعمت دے اندر رہو گے خوش خرم رہو گے کدے پریشانی نہیں آئے سبحان اللہ جنت وچ کوئی پریشانی نہیں بہار ہی بہار ہے نعمتیں نعمتاں بہار ہی بہار دنیا تے رہ کے اچھے اعمال کرو گے ان دا بدلہ پھر جنت ہے تے جدو جنت تے چلے گئے اللہ دی زیارت بھی مل جائے گی سونے نبی دی ملاقات بھی نصیب ہو جائے گی اللہ سنیا سنایا قبول فرمائے اللہ زندہ رکھے اسلام تے موت ہے ایمان تے آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین Mm-hmm.